नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअउ व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दअवतिन लन युस्तजाबु लहा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू अवर न्यू क्लास टुडे। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम शुरू करेंगे आयत नंबर 62 सूरह अल बकरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Let me share the screen with you. इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग जो आमनु ईमान लाए वल्लज़ीना और वो लोग जो हादू यहूदी बन बैठे। इसके रूट लेटर्स क्या हैं? हा वाव दाल वाव और अन्नस्वारा नसरानी हैं। नून स्वाद अरवा इसके रूट लेटर्स हैं और ये नुसरत भी इसी से है। वस और वा और अस्वाबीना स्वाद बा हमजा रूट लेटर्स हैं स्वाबीना। मन जो कोई आमना ईमान लाया भी साथ अल्लाह ही अल्लाह के यानी कि अल्लाह पर व और अल यौमिल आखिरी दिन आखिरत के व और अमीला उसने अमल किए स्वालिहन स्वाद लाम हा नेक फापस लहुम तो उनके लिए अजरुहुम अजर है उनका इंदा पास रब्बा रब के उनके रब के रब्बिहिम रब के हिम उनके व और ला नहीं खौफुन कोई खौफ अलैहिम उन पर व और ला नहीं हम वो यहज़नून गमगीन होंगे। हुज़न हाज़ानून गमगीन होना इसी से। अब एक साथ पढ़ लेते हैं। इन्नल्लज़ीना आमनू बेशक वो लोग जो ईमान लाए वल्लज़ीना हादू और वो जो यहूदी बन बैठे वन्नस्वारा और जो नसरानी हैं वस्वाबीना और जो स्वाबी हैं। मन आमना बिल्लाही जो कोई ईमान लाया अल्लाह पर वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर व अमीला स्वालिहन और उसने अमल किए नेक फलहुम तो उनके लिए अजरुहुम उनका अजर इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास है वला खौफुन और ना है कोई खौफ अलैहिम उन पर व और ला नहीं हम वो यहज़नून गमगीन होंगे। अच्छा अब देख लेते हैं कि देखिए हादू का कौन लोग हैं। हमने पहले भी बताया था कि बनी अल्लाह ताला ने तो इनको बनी इसराइल कहा लेकिन इन्होंने अपने आप को यहूदिया कहलवाना ज्यादा पसंद किया तो इसलिए यहाँ पर अल्लाह ताला यहूदी बन बैठे ये नहीं कहा कि यहूदी हुए यहूदी बन बैठे इसीलिए आए। और नस्वारा जो नसरानी है क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा हुए थे नसरा शहर में तो जो उनके फॉलोअर्स बाद में आए उन्होंने अपने आप को नसरानी कहलवाया। हालांकि जो हज़रत ईसा के फॉलोअर्स थे अपने उस वक्त के वो अपने आप को मुसलमान कहते थे
तो अब वो लोग जो उनको, और वो साबी कौन थे? साबी अपने आप को, इराक के लोग थे, लेकिन इन्होंने अपने आप को कहा कि हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पर हैं। तो इन्होंने कहा कि हम वही दीन हमारा, उसी के फॉलोअर्स हैं। लेकिन वक्त के साथ साथ उनमें इतना बिगाड़ आया कि उनमें सितारा परस्ती रूज पर आ गई। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने 4 ग्रोह बता दिए। आमनु कौन? जो मुसलमान हैं, और मुसलमान, और वो लोग जो यहूदी, ठीक है, और नस्वारा और साबी, इन सब 4 लोगों को बता के अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि जो अल्लाह पर ईमान लाए और रोज़े आखिरत पर ईमान लाए और अमल करें तो उनके लिए अजर है, और उनके रब के पास, और क़यामत के दिन ना उन पर कोई खौफ होगा, ना ही वो गमगीन होंगे। ये आयत जो है, इसमें थोड़ा सा इसको मिस इंटरप्रिटेशन की वजह से इस थोड़ा मुश्किल हो जाता है समझना, इसलिए इसको समझना बहुत, आई विल ट्राई टू सिंप्लीफाई इट। कि देखिए इसमें इवन हमारी जनरेशन जो है वो कहती है कि कहाँ लिखा हुआ है कि ईमान लाना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना ज़रूरी है निजात के लिए। तो देखिए ये जो आमनु कहा गया है कि ईमान लाए, इसका क्या मतलब है कि ऑटोमेटिकली ईमान किस पे कहा गया लाने के लिए? स्टॉप कर दो शेयर, 1 सेकेंड स्टॉप कर दो। जी, तो देखिए हमने बनी इसराइल को, हमने आयत रुकू 5 में क्या पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को दावत दी थी कि ईमान लेकर आओ अल्लाह ताला पर और कुरान पाक पर जो हमने नाजिल की तुम्हारे पास, जो उस चीज की तस्दीक करती है जो तुम्हारे पास मौजूद है। तो ये इसमें अंडरस्टूड, और कुरान पाक जो है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था, तो इसमें अंडरस्टूड है कि रसूल पर ईमान लाना शर्त है। अब देखिए जो लोग यहूदी हुए या नस्वारा हुए जिन्होंने अपने अपने रसूलों पर ईमान लाए, और जिन्होंने नेक अमल किए और अल्लाह के पर ईमान लाए, रसूलों पर ईमान लाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले, तो उनके, और जिन्होंने नेक अमल किए तो उनके लिए तो निजात है। लेकिन जो जैसे लेकिन जैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब आए और उन पर पहले के लोगों ने ईमान अगर नहीं लाए और उनकी किताब पर ईमान नहीं लाए, तो वो तो फिर काफिर करार पाए, राइट। इसी तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत से पहले जो लोग, जो यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है कि अल्लाह पर ईमान लाए और अपने पैगंबर की बात जिन्होंने मानी और उस पर ईमान लाए, और जिन्होंने आखिरत पर ईमान लाए और नेक अमल किए, तो उनके लिए निजात है, उनके लिए जो यहाँ बता दिया गया है। लेकिन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाएंगे, तो उनके लिए फिर निजात नहीं है, क्योंकि यही इस आयत में बताया गया है कि जैसे एक सही मुस्लिम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस जमाने में अगर कोई यहूदी या नसरानी मेरे बारे में सुने और फिर मुझ पर ईमान ना लाएगा तो वो जहन्नुम में जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना शर्त है निजात के लिए, ठीक है। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी ये बात। इसमें डिफरेंट फिरके बता दिए गए हैं, क्योंकि अगर इस आयत को मिस इंटरप्रिटेशन की वजह से रिसालत को बीच में से निकाल दिया गया कि इसमें तो रसूल पर ईमान लाने की बात ही नहीं की गई। यही फितना जो है अकबर बादशाह के दौर में भी हुआ, क्योंकि अकबर बादशाह जिसको हम सब जानते हैं, हमने हिस्ट्री पढ़ी हुई है कि बहुत जस्ट बादशाह था, बहुत इंटेलिजेंट था, सब था। उसके दरबार में हर किस्म के उलमा होते थे, अहले किताब के भी और मुसलमानों के भी और हिंदुओं के भी। तो उसने देखा कि मुसलमान और हिंदुओं को जमा
ایک ساتھ جمع کرنے لیے کیا طریقہ چاہیے, تو اس نے مطلب اس کو بھی بتایا گیا ہوگا کہ اس نے کہا کہ اٹ ڈز ناٹ میٹر, کوئی مسجد میں جائے یا مندر میں جائے, سب اللہ کو پوچھتے ہیں اور بس ٹھیک ہے, سب مسلمان ہیں, سب ٹھیک ہے. تو اس نے, اور دوسری بات اس نے کہا کہ اللہ کی ہاں ایک دن 1000 سال کا ہے, ایک سال. تو بہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو 1000 سال گزر چکا ہے, اب نیو ایرا شروع ہو گیا ہے. تو وہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو وہ ختم ہو گئی, اور اب اس نے جو ہے وی آر آل سیم, اب ہم سب کا ایک ہی دین ہے. تو جس کو اس نے نام دیا اکبر, دین اکبر یا دین الہی کا نام دے دیا. تو یہ بہت بڑا فتنہ تھا. تو اس لیے مجھے یہ مطلب کہ اس آیت کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ دیکھیں اس میں ہم لوگوں کا, اگر کوئی ہم سے بچے بھی پوچھیں کہ کہاں لکھا ہوا ہے رسالت کا, تو اس میں انڈرسٹوڈ ہے کہ قرآن رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو رہا ہے, اور قرآن پر ایمان وہی لائے گا نا جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے گا. تو اس لیے رسالت کو مطلب کہ رسالت کا ورڈ نہیں یوز کیا گیا, بٹ اٹس انڈرسٹوڈ. جیسے کوئی کہے کہ لا الہ الا اللہ اور آگے محمد رسول اللہ نہ کہ مسلمان, اگر وہ جلدی جلدی کلمہ پڑھے تو اٹ ڈز ناٹ مین, اٹ مینس کہ اٹس مطلب اس میں آلریڈی انکلوڈیڈ ہے رسول کے اللہ ایک ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں, کیونکہ شہادت ہی سے تو انسان اسلام میں آتے ہیں نا. تو جو ریورٹس ہوتے ہیں, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے لیے تو دوہرا اجر ہے کہ جو ریورٹ بیک ہو گئے اسلام کی طرف, کہ پہلے وہ اپنے نبی پر ایمان لائے اور ان کی کتابوں کو فالو کیا, پھر وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور قرآن کو فالو کیا, تو ان کے لیے تو دوہرا اجر ہے. تو یہ خوبصورتی ہے. دوسری بات کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں گروہ بتا دیے, اور گروہ بتانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کوئی یہ گروہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ صرف ہم جنت میں جائیں گے, کیونکہ جنت میں جانے کی شرائط بتا دی کہ جو اللہ پر ایمان لائے, روز آخرت پر ایمان لائے, رسالت پر ایمان لائے اور عمل صالح کرے. تو عمل صالح کیا ہے؟ عمل صالح وہ عمل ہے جو کہ اس کی 2 شرائطیں, یعنی کہ ایک خاص اور خاص صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کوئی کام کیا جائے. دوسری شرط کیا ہے کہ طریقہ بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو. اپنے طریقے سے کام کیا ہوا اللہ کو ہم اگر کرتے ہیں کوئی نیکی, تو وہ اللہ کے ہاں ایکسیپٹیبل نہیں, کیونکہ اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیج کر ہم تک اپنا طریقہ بتا دیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ یہاں پر یہ بھی بات کلیئر ہو گئی. تیسری بات کہ دیکھیں قرآن میں مجید میں ہر امت کے لیے خاص وقت مقرر کر رکھا تھا. تو امت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی جو بعض مکہ کے لوگ تھے, کیونکہ وہ اپنے آپ کو دین ابراہیمی کہتے تھے اور کعبۃ اللہ کا وہ طواف بھی کرتے تھے, تو ان میں بھی کچھ لوگ ایسے تھے جو کعبے کا غلاف پکڑ پکڑ کر دعا کیا کرتے تھے کہ اے اس گھر کے رب, ہمیں بتا کہ ہم تیری صرف بندگی کرنا چاہتے ہیں, پر ہمیں طریقہ نہیں پتا. اور اس میں سب سے جو نمایاں ہمیں نام ملتا ہے وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی جو بہن تھی فاطمہ بن خطاب, ان کے جو سسر تھے, یعنی کہ ان کے شوہر تو عشرہ مبشرہ میں سے تھے, جو ان کے فادر تھے, جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے نبوت سے پہلے ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کعبہ کا غلاف پکڑ کے دعا کرتے ہوئے اس دنیا سے چلے گئے کہ اے اس گھر کے رب کے مجھے بتا, میں صرف تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں, پر مجھے طریقہ نہیں پتا. تو اسی طرح دیکھیں ہم نے جب سورہ فاتحہ کھولی تو اس میں کیا تھا کہ ہم الحمدللہ رب العالمین, کہ ہم تمام تعریفیں اس رب کے لیے, اور جو رحمان ہے, رحیم ہے, مالک ہے یوم الدین کا, ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں, صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں, لے دکھا ہمیں سیدھا راستہ. تو راستہ تو ہم نے مانگا نا, تو راستہ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو بتا دیا, قرآن کے ذریعے بتا دیا, اس سے پہلے انبیاء کو کتابوں کے ذریعے بتا دیا, انبیاء کے تھرو بتا دیا. تو یہی طریقہ ہے. اب اس قرآن یہ جو آیات نازل ہو رہی ہیں, یہ ہم جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کو رکھ کے ہمیں اس کے احکامات بتا دیے کہ کیا کرو اور کیا نہ کرو. ٹھیک,
अच्छा फिर दूसरी बात कि उनके ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि उन अल्लाह के यहाँ उनका बहुत बड़ा अजर है और उस दिन ना उन पर कोई खौफ होगा क़यामत के दिन और ना ही कोई वो गमज़दा होंगे। इसका क्या मतलब कि देख क़यामत का दिन बहुत बहुत हॉरिबल दिन होगा, बहुत खौफनाक दिन होगा सबके लिए क्योंकि एक्सेप्ट मोमिनीन। तो उस दिन जो है अल्लाह ताला जो ये जो सारी क्राइटेरिया बता कि उनके लिए उस दिन ना कोई वो खौफ होगा और ना ही वो गमज़दा होंगे। मोमिनीन लोग वो अल्लाह के यहाँ उनके अजर कबूल किए जाएंगे। तो यहाँ पर इस चीज़ से हमें पता चल गया कि और दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला हमारा शुमार मोमिनीन में फरमाना ताकि हमारा अंजाम बखैर हो और हमारे लिए ना कोई खौफ हो क़यामत के दिन और ना ही हम गमज़दा हो। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा तीसरी बात यहाँ पे एक और बात कि कहाँ चला गया वह और इस जब अखज़ना लिया हमने अखज़ लिया ना हमने मीसाक कहते हैं पुख्ता अहद को कुम तुमसे और रफा करना बुलंद करना रफ़ाइन रूट लेटर्स हैं। रफ उठाया ना हमने बुलंद किया हमने फौका ऊपर कुम तुम्हारे तूर पहाड़ को खुजू के पकड़ो माँ जो आते नाकुम हमने अता किया तुमको। देखिए आते दिया ना हमने कुम तुमको दिया हमने तुमको बी कुव्वतिन बी साथ कुव्वतिन कुव्वत के वज़कुरू और याद करो माँ जो फी ही इसमें है लअल्लकुम ताकि तुम तत्तकून तुम भी मुत्तकी बन जाओ। देखिए इस आयत में अलग ये कुरान ये मदीना के लोगों मदीना में नाजिल हो रहा है जहाँ पे यहूदी भी थे मुसलमान भी थे। तो ये सारे वाक़यात उनके आबा अजदाद के साथ गुजर चुके तो इसलिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि याद करो। ठीक है और कि जब लिया था कि किसने लिया था कि उन तुम्हारे आबा अजदाद ने तुमसे पुख्ता अहद लिया था। कौन सा पुख्ता अहद लिया था कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तौरात अता की तो वो तख्तियाँ लेके जब अपनी कौम के पास वापस आए तो कुछ लोगों ने कहा कि ये तो बहुत मुश्किल है, हम तो इसको नहीं फॉलो कर सकते। तो इस पर अल्लाह ताला ने उनके ऊपर लिटरली सूरह अल-आराफ में बहुत बड़ा खूबसूरती से एक्सप्लेन किया हुआ है पूरा वाक़या। मैं तो यहाँ बहुत समराइज कर रही हूँ आपके लिए। तो अल्लाह ताला ने लिटरली जो इमेजिन करिए कि सहरा है जहाँ पर एक पहाड़ को उठाकर उनके ऊपर सर के ऊपर छतरी की तरह रख दिया कि लेते हो कि नहीं लेते इस तौरात को और पकड़ो इसको मजबूती से। अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया कि इसको खुजू पकड़ो और भी कुव्वतिन साथ कुव्वत के फिजिकली भी स्ट्रांगली इसको होल्ड करो और स्पिरिचुअली कि इसकी आयात को इसके अहकामात को इसकी शरीयत को अपनी जिंदगियों में लाओ, इसके ऊपर अपनी जिंदगियां गुजारो। और फिर फरमाया ये याद करो ताकि और क्यों ऐसा किया अल्लाह ताला ने ताकि तत्तकून तुम बच सको। किस चीज से बच सको? बुरे अंजाम से बच सको। अल्लाह ताला तो अपने बंदों का अच्छा ही चाहता है ना। तो यहाँ पर ये इसी चीज को यहाँ बताया गया और कि पुख्ता अहद उनसे इस चीज का लिया गया था। सुम्मा फिर तवल्लई तुम फिर गए तवल्लई तुम मुंह फेर लिया तुमने यानी कि रूगर्दानी करना। तवल्लई उसको कहते हैं तुमने मुंह फेर लिया तुमने मिम बादी बाद ज़ालिका इसके फा पस लव अगर ला नहीं लव ला तो अगर नहीं फज़लुल्लाहि फजल होता अल्लाह का अलैकुम ऊपर तुम्हारे व रहमतु और रहमत हु उसकी ला अलबत्ता कुंतुम होते तुम मिन से खासिरीन खसारा पाने वाले।
کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب ہم نے تم سے عہد لیا تو تم نے اس کو مضبوطی سے پکڑو اس کو، اور تم نے مضبوطی سے تھام بھی لیا، اور کیونکہ یہ واقعہ لٹرلی پیش آیا تو پھر لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تم پھر مکر گئے، تم نے پھر روگردانی کی، پھر اپنے عہد کو توڑ دیا. تو پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کا فضل نہ ہوتا تم پر اور اللہ کی رحمت نہ ہوتی تو تم ضرور بضرور خسارہ پاتے. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کا فضل کہ وہ اپنے بندوں کو بار بار مہلت دیتا ہے. ٹھیک ہے. فجعلنا پھر بند کر دیا ہم نے نکالن، ایک اور آیت رہ گئی سوری. وَلَقَدْ و اور لقد البتہ تحقیق، جو جیسے ہم نے پیچھے بتایا تھا شور ڈیفینیٹلی، علم تو جان لیا تم نے، الذین ان لوگوں کو جو اعتدوا جنہوں نے زیادتی کی، منکم تم میں سے، فس سبتی سین باتا سبتی کہتے ہیں ہفتے کے دن کو، فاپس کل کہا نہ ہم نے، لہم ان کے لیے، کونو کہ ہو جاؤ، قردۃً بندر، خاسئین ذلیل. اور یہاں پر اللہ تعالیٰ ایک قصہ ان کو یاد کروا رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کو کہ کیا ہوا تھا، کہ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرائیڈے کا دن تمام امت سابقہ امت مسلمہ اور امت مسلمہ تمام لوگوں کے لیے جمعے کا دن افضلیت کا رکھا تھا کہ اس دن تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور دنیا کے کام کاج چھوڑ دو. لیکن بنی اسرائیل نے اپنے لیے سیٹرڈے کا دن چوز کر لیا اور نصرانیوں نے اپنے لیے سنڈے کا دن، لیکن فرائیڈے کا دن مسلمانوں کے لیے فرائیڈے کا ہی دن رہا. اسی لیے دیکھیں ہمارے سورہ جمعہ میں ہم پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کون سا ٹائم، کہ جیسی جمعے کی اذان ہوتی ہے اس وقت سے لے کر جمعے کا خطبہ اور پھر جمعے کے نماز کے بعد جو ٹائم پیریڈ ہے اس میں اپنے کاروبار زندگی کو ختم کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کرو. رائٹ. اس کے بعد فرمایا کہ جیسے تم نماز سے فارغ ہو تو اپنے کام کاج کرنے کے لیے دنیا کے کام کاج بزنس جو بھی تمہارے کام ہے تم منتشر ہو جاؤ اور اپنے کام کرو. پر بنی اسرائیل کے لیے یہ جو سیٹرڈے کا دن انہوں نے چوز کیا تھا یہ بہت 24 آورس کا دن تھا، اور ان کو یہ حکم تھا کہ اس دن میں تم اس سب ہفتے کے دن کوئی دنیا کے کاروبار نہیں کرنے. تو اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو بہت پریکٹسنگ جوز ہیں وہ اس کی پریکٹس کرتے ہیں اس کی پریکٹس کرتے ہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ 24 آورز میں کہ کچھ اور نہیں کرنا. تو ان کا ایک قبیلہ تھا جو آباد تھا دریا کے کنارے، تو وہ مچھلیاں پکڑتے تھے. تو یہ پورا واقعہ سورہ الاعراف میں آگے آئے گا، لیکن میں سمرائز کر رہی ہوں تاکہ آپ آیت کو سمجھ سکیں. تو انہوں نے کیا کیا کہ ہیلا سازی کی. ہیلا سازی کیا ہے کہ اللہ کو سمجھیں کہ اپنی زبان میں کہوں تو جیسے اللہ کو ڈوش دینا. انہوں نے کیا کیا، وہ بستی والوں نے کہ فرائیڈے کو جاتے اور اس کے دریا کے پاس پر بڑے بڑے گڑھے کھود دیتے. تو جب مچھلیاں اچھل کر اس میں آ جاتی ہیں اور اس کو ٹریپ ہو جاتی ہیں اس جگہ پہ، سنڈے کو جا کے ان کو پکڑ لیتے اور اپنے آپ کو کہتے کہ دیکھو ہم نے تو سیٹرڈے کو مچھلیاں نہیں پکڑی، ہم نے تو کوئی کاروبار نہیں کیا. یہ تھی ہیلا سازی جو انہوں نے کی. اس چیز کی طرف یہ اشارہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور جان لیا ہم نے، البتہ تحقیق جان لیا تم نے ان لوگوں کو، کیونکہ یہ ان لوگوں کی ان کو پتا تھا جو یہاں پر اللہ تعالیٰ مدینہ کے جوز کو ریمائنڈ کرا رہے ہیں کہ جنہوں نے زیادتی کی تھی سب کے دن میں، ہفتے کے دن میں، تو ہم نے ان سے کہا کہ تم ہو جاؤ بندر ذلیل. کیونکہ دیکھیں انہوں نے اللہ تعالیٰ کو ڈاج کرنے کی کوشش کی نا. تو یہ سب سے بڑی ہیلا سازی کی، یہ بہت بڑی ان کے اوپر یہ عذاب تھا اللہ تعالیٰ کا، کہ ان کو کہتے ہیں کہ لٹرلی ان کی جو شکلیں بگاڑ دیں، کہ ان کے جو شعور جو تھا وہ انسانوں جیسا رہا اور ان کی باڈیز جو تھی وہ بندروں جیسی ہو گئی.
تو دیکھیں جو رب انسان کو انسان بنا سکتا ہے, بندر کو بندر بنا سکتا ہے, تو کیا ایسا نہیں کر سکتا ہے؟ وہ تو قادر ہے, وہ ہر چیز کر سکتا ہے. تو اسی چیز پہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اور ہم نے ان کو بندر بنا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس قوم پر اگر کسی قوم پر زوال کیوں آتا ہے, کیونکہ وہ ان میں تکبر آ جاتا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جیسے ان میں بھی یہ تھا کہ وی آر دا چوزن پیپل, ہم تو جو بھی کریں گے اس بہت مطلب کہ دھوکے میں تھے نا یہ لوگ. تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کو ڈاج کرنے کی, اللہ ڈھیلا سازی کرنے کی بیس پر ان پر جب کوئی قوم پر زوال آتے ہیں تو اس قوم کو 3 دن کے اندر اندر ختم کر دیا جاتا ہے. تو اس 3 دن کے اندر اندر یہ پوری قوم ختم ہو گئی تھی. کچھ ان میں کہتے ہیں کہ جو بڑے تھے وہ تو خنزیر بھی بنائے گئے, لیکن ہم آگے آگے پڑھیں گے, ٹھیک ہے. فَجَعَلْنَاهَا, پھر بنا دیا نہ ہم نے ہاں اس کو, یعنی اس واقعے کو, نکالن عبرت, نون کاف لام نقل, نکالن عبرت, لما اس کے لیے جو بینا درمیان یا دیہا اس کے ساتھ, و اور ماں واسطے اس کے جو خلفہا ان کے پیچھے ہوں گے, و موعظتاً اور نصیحت للمتقین, متقینوں کے لیے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے اس قصے کو ایک بہت بڑی ان لوگوں کے لیے جو اس وقت موجود تھے, اور جو خلفہ ان کے بعد آنے والے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی عبرت بنا دی. اور لیکن پھر فرمایا متقیوں کے لیے اس کو اللہ تعالیٰ نے نصیحت بنا دی. کیونکہ دیکھیں جو ریاکشن جب ایسا کوئی ہوتا ہے تو انسان کا ایک آٹومیٹک ریاکشن ہوتا ہے, تو او واہ سو سوری, مطلب اس طرح کا ریاکشن ہوتا ہے, تھوڑی دیر کے لیے اثر ہوتا ہے, پھر ختم ہو جاتا ہے. لیکن جو متقین لوگ ہوتے ہیں, جو اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں, وہ اس سے مطلب کہ وہ اس سے سبق یہ حاصل کرتے ہیں کہ وہ اس سے نصیحت پکڑتے ہیں کہ ہم نے ایسا نہیں کرنا, کہ ایسا نہ ہو کہ مطلب کہ وہ اس سے بالکل دور ہو جاتے ہیں, نصیحت پکڑ لیتے ہیں. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان لوگوں کے لیے اور بعد میں آنے والوں کے لیے اس واقعے میں ایک بہت بڑی عبرت تھی, اور متقیوں کے لیے اس میں بہت بڑی نصیحت تھی. پھر اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں, اور میرا خیال ہے کتنے ٹائم ہو گیا, اگر آدھا گھنٹہ ہو گیا تو دین وی ول اسٹاپ اٹ ہیئر انشاءاللہ تعالیٰ. تو میرا خیال ہے پھر بعد میں اگلی آیات جو ہیں وہ اس کا another قصہ اس میں آ رہا ہے, تو اس لیے ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بعد میں پڑھیں گے. میرا خیال ہے یہاں تک ہم آج کا لیسن رکھتے ہیں. تو امید ہے کہ ہم لوگوں نے اس سے بہت بڑے بڑے لیسنز ہمارے لیے تھے ان آیات میں, کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی بھی عذاب کو دیکھ کے ہم نے اس سے نصیحت پکڑنی ہے. دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کے جو ہم نے نیک اعمال کرنے ہیں, اللہ پر ایمان تو الحمدللہ سب کا آخرت پر بھی ہے, رسول پر بھی ہے, لیکن جو اعمال ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہمیں ویسے ہی کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو میں نے بتایا کہ 2 شرائط جن کے اوپر پورے اترے. تو مطلب کہ وہ ہم نے اعمال کرنے ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے یہاں تک ہم اپنا آج کا لیسن ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اگلے نیو سیشن کے ساتھ. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.